अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, आमीन। इस दुनिया में बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनका बिज़नेस बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा था, जिनका कारोबार तरक्की कर रहा था, जो तरक्की की राहों में चल रहे थे। अचानक से उनके कारोबार में नुकसान होना शुरू हो गया। अचानक से उनका बिज़नेस डाउन होना शुरू हो गया। अचानक से उनके कारोबार में तरह तरह की रुकावटें आना शुरू हो गईं। जब भी किसी भी इंसान का बिज़नेस बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगता है, कारोबार ख़राब होने लगता है अचानक से, तो उसके जहन में अक्सर व बेशतर लोगों के जहन में, तमाम लोगों की नहीं, अक्सर व बेशतर लोगों के जहन में ये ख्याल पैदा होता है कि शायद उनके कारोबार पर किसी ने बंदिश कर दी है। इस बंदिश की वजह से हमारा कारोबार सही तरीके से चल नहीं रहा है, या हमारा बिज़नेस बंदिश की वजह से ख़राब हो रहा है। इंशाअल्लाह ताला बंदिश का बहुत ही ज़बरदस्त इलाज मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले कुछ पॉजिटिव बात मैं आपसे करना चाहूँगा, जिसको समझना और जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहली बात कि अगर आपका बिज़नेस ख़राब हो रहा है, अगर आपका बिज़नेस चल नहीं रहा है, चलता हुआ बिज़नेस, ग्रो करता हुआ बिज़नेस, चलता हुआ कारोबार अगर डाउन होना शुरू हो गया है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपके कारोबार पर किसी ने कोई बंदिश या जादू करवा दिया है। ये भी हो सकता है कि आप दुरुस्त तरीके से फ़ैसले ना ले रहे हों। ये भी हो सकता है कि जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत इस वक्त आपके बिज़नेस को है ग्रो करने के लिए, आप वो तमाम चीज़ें अपने बिज़नेस के लिए नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, या वो तमाम चीज़ें इस वक्त आपके पास मौजूद नहीं हैं, जिसकी वजह से अब आपका बिज़नेस ग्रो नहीं कर पा रहा है। ये भी हो सकता है कि माजी में आपने कुछ ऐसे फ़ैसले किए हों, कुछ ऐसे गलत फ़ैसले किए हों, कुछ ऐसे गलत कदम उठा दिए हों किसी मजबूरी की वजह से या गलती से, जिसकी वजह से आज आपका बिज़नेस या कारोबार डाउन होना शुरू हो गया है। ये ज़रूरी नहीं है कि आपके कारोबार पर बंदिशी हो। ये भी तो हो सकता है कि अल्लाह पाक की तरफ से कोई आजमाइश आई हो। हमारे लिए ये ज़रूरी है, बल्कि हर इंसान को यही करना चाहिए कि जब भी उस पर कोई मुश्किल आए, जब भी उस पर कोई परेशानी आए, जब भी उसको कुछ तकलीफ़ महसूस हो, कुछ तकलीफ़ आए, तो सबसे पहले वो अल्लाह पाक की जानिब रुजू करे, तौबा इस्तग़फ़ार करे और अल्लाह पाक से मदद मांगे। इसलिए मेरा तजुर्बा है कि हर चीज़ बंदिश नहीं होती, हर चीज़ जादू नहीं होती, हर मसला नज़र बद की वजह से नहीं होता है। इसके अलावा भी बेशुमार वजूहात हो सकती हैं जिनकी वजह से आपका कारोबार या बिज़नेस ग्रो ना कर रहा हो। बाज़ मरतबा ऐसा भी होता है कि हमारे कुछ हासिदीन होते हैं जो हमसे बहुत ज़्यादा हसद करते हैं, हमसे जेलिस होते हैं। बाज़ मरतबा ऐसा भी होता है कि हमारे कुछ हासिदीन, हमसे हसद करने वाले, हमसे जलने वाले लोग बाज़ लोगों पर शैतानी अमल भी करवा देते हैं, जादू करवा देते हैं, बंदिश करवा देते हैं, या शैतानी कोई अमल करवा देते हैं, ये सोच कर कि ये इंसान बर्बाद हो जाए, इस इंसान का कारोबार ख़राब हो जाए, ये परेशान हो जाए। इस वजह से बाज़ लोग दुश्मनी में आकर भी शैतानी अमल करवा देते हैं। अल्लाह पाक हम सब को शैतानी अमल से, शैतानी असरात से महफूज रखे, आमीन। आज जो मैं आपको बंदिश के अमल की इजाज़त दे रहा हूँ, इंतहाई तौर पर सच्चाई के साथ, खलूस नीयत के साथ आपको इस अमल की इजाज़त दे रहा हूँ। मैंने काफ़ी लोगों को ये अमल बताया है। अल्हम्दुलिल्लाह जिन लोगों के साथ बंदिश, जादू के मामलात थे कारोबारी हवाले से, वो ख़त्म होना शुरू हो गए, उनकी बंदिशें ख़त्म होना शुरू हो गई और शैतानी अमल जो था वो ख़त्म होना शुरू हो गया। अगर आप ये चाहते हैं कि मेरी आज की इस वीडियो को या मेरी आज की इस वीडियो से लोगों को फ़ायदा हो, तो मेरी इस वीडियो को लाजमी शेयर करिएगा, उन लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करिएगा जो लोग परेशान हैं या फिर इस तरह के मसाइल में मुब्तला हैं।
انتہائی طور پہ مختصر سی میں دوبارہ سے ہی بات کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے آپ اس بات کا جائزہ لیں کہ آپ کا بزنس گرو کیوں نہیں کر رہا ہے، آپ کا کاروبار ترقی کیوں نہیں کر رہا ہے، آپ کیا کر رہے ہیں اور کیا نہیں کر رہے ہیں۔ سب سے اوپر اپنے اوپر غور کریں، تحقیق کریں، اور جب آپ یہ دیکھیں کہ آپ مکمل طور پہ محنت کر رہے ہیں، تمام کام بالکل درست اور صحیح طریقے سے کر رہے ہیں، پھر بھی آپ کا بزنس یا کاروبار گرو نہیں کر رہا ہے، یا پہلے گرو کر رہا تھا، پہلے اچھا چل رہا تھا، اب کچھ پرابلمس آ گئی ہیں، تو پھر جو عمل میں بتا رہا ہوں پھر اس عمل کو کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ کو یہ بات محسوس ہو رہی ہے کہ آپ کے ساتھ شیطانی اثرات ہیں، اگر آپ یہ محسوس کر پا رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ بندش جادو کے معاملات ہیں، تو جو عمل میں بتا رہا ہوں اس عمل کو اختیار کریں جس ترتیب سے بتا رہا ہوں، انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ چند چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں، ان چیزوں کو آپ پہلے لکھ لیں، اپنے پاس محفوظ کر لیں، تاکہ ان تمام کاموں کو کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے۔ سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے 7 عدد لیمو لینے ہیں۔ 7 عدد لیمو لے کر آپ اپنے سامنے رکھیں۔ اگر ہو سکے تو ایک اگربتی کا پیکٹ بھی لے کر اپنے سامنے رکھیں۔ 7 طرح کے اناج لے کر اپنے سامنے رکھیں۔ 7 طرح کے اناج لے لیں، تھوڑا بہت مکس کر لیں اس کو، اور اس کو بھی اپنے سامنے رکھیں، اور جو میں بتاؤں گا پھر وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ تھوڑا سا بخور لے کر بھی اپنے سامنے رکھیں۔ اس کے علاوہ تھوڑی سی چینی لے کر بھی اپنے سامنے رکھیں۔ ان تمام چیزوں کو اپنے سامنے رکھیں، باوضو ہو جائیں، پاک صاف لباس پہن لیں، تھوڑا سا عطر لگا لیں۔ اس کے بعد 11 مرتبہ آپ درود پاک پڑھیں۔ جب آپ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو پھر 11 مرتبہ سورہ فلق پڑھیں، 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں، اور اس کے علاوہ 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں۔ جب آپ سورہ کوثر پڑھ لیں تو پھر سورہ بقرہ کا آخری رکوع 3 بار پڑھیں۔ پھر اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر جو سامان آپ نے اپنے سامنے رکھا ہے ان تمام سامان کے اوپر دم کر لیں۔ آخر میں ایک بار پھر آپ درود پاک پڑھیں گے، اور اس کے بعد آپ نے ان تمام سامانوں کو اپنے سامنے رکھنا ہے۔ جب آپ یہ سب کچھ پڑھ چکیں تو اس کے بعد پھر دعا کریں اپنی کامیابی کے لیے، جس مقصد کے لیے بھی آپ نے یہ عمل کیا ہے، اللہ پاک اس مقصد میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ جو 7 عدد آپ نے لیمو لیے ہیں، ایک لیمو روزانہ آپ اپنے سرانے رکھ کر سو جائیں۔ صبح اٹھیں، اس لیمو کے 4 ٹکڑے کریں، اور اس کے بعد اس کو کسی ایسی جگہ پر پھینک دیں جہاں پر کسی انسان کا پاؤں نہ پڑے۔ یعنی اس کو آپ نے روڈ پہ نہیں ڈالنا ہے، بلکہ کسی بھی کونے میں یا کسی بھی ایسی جگہ ڈال دیں جہاں پہ کسی انسان کا پیر اس کے اوپر نہ پڑے۔ دوسری بات، آپ نے جو یہ اگربتی پہ دم کیا ہے اور یہ بخور پہ جو دم کیا ہے، تو ہو سکے تو اپنے آفس میں، اگر آپ کی شاپ ہے تو شاپ میں، اگر آپ کی فیکٹری ہے تو فیکٹری میں اس بخور کی دھونی دیں، اور 2 عدد اگربتی روز جلانا شروع کر دیں۔ تیسری بات، یہ جو آپ نے 7 طرح کے اناج لیے ہیں اس کے 7 حصے کر لیں۔ 7 حصے کرنے کے بعد ایک حصہ روزانہ اپنے سر کے اوپر سے 21 مرتبہ اتار کر پرندوں کو ڈال دیں۔ چوتھی بات، یہ جو آپ نے چینی پہ دم کیا ہے، اس چینی کو بھی آپ اپنے اوپر سے اتار کر چوٹیوں کے آگے ڈال دیں، جہاں پہ چوٹیاں ہوں اس جگہ پہ جا کے اس کو ڈال دیں۔ اس کے بھی 7 حصے کریں گے آپ۔ اس تمام عمل کو کرنے سے پہلے، جو سب سے ضروری چیز ہے، اس تمام عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے کم از کم ایک مرغی کا صدقہ دینا ہے۔ صدقہ دینے کے بعد ہی آپ اس عمل کو کرنا شروع کریے گا۔ یہ 7 دن کا عمل ہے۔ جب آپ یہ 7 دن کا عمل کر لیں تو پھر اپنی طبیعت کی طرف غور کریں، اپنے کاموں کی طرف غور کریں۔ اگر آپ کو محسوس ہو کہ کچھ بہتری آ رہی ہے تو اس عمل کو ایک مرتبہ اور بھی آپ دہرا سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو خوشیاں و خوشحالیاں عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے ہمیشہ محفوظ رکھے، آمین۔ اگر آپ مجھ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں، مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، تو مکمل طور پر ریلیکس رہتے ہوئے، مکمل طور پر پرسکون رہتے ہوئے آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔